اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر۔ دوستو، لالا جی واجد، استاد شیر علی، استاد چودھری نعیم، چودھری نوید، چودھری ثاقب گوندل، اخنور پور بڑے گجرات، ان کی چھت سے براہ راست آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ تو دوستو، یہ آپ سامنے یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ چودھری نعیم، ان کے دو کبوتر جو ہیں وہ اوپر ہیں، اور کبوتر دونوں نظر آ رہے ہیں حیدر کا شٹ۔ اس سے پہلے میں عمران بشیر صاحب ہیں جی، بہت سارے دوست احباب ہمیں دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو دوستو، جن دوستوں نے مجھے ابھی جوائن کیا ہے، خلیف النومی جوڑا اور اسی طرح چودھری نعیم، آپ نورپور پڑے گجرات، ان دونوں بھائیوں نے مل کے آج گجرات میں ایک ڈبل وکٹ ٹورنامنٹ اڑایا ہے، جس میں تین کبوتر جو ہیں وہ اڑائے گئے ہیں، اور دو کبوتروں کا جو ہے وہ ٹائم نوٹ ہونا تھا۔ تو یہ استاد شیر علی، اسی طرح چودھری نعیم بھی اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اپنے کبوتروں کو دیکھ رہے ہیں۔ چلے آ جاؤ بھائی نعیم، بہندی کدھر، بہندی کدھر، بہندی کتنے، بہندی کتنے، ماشاءاللہ۔ تو دوستو، ایک مادہ جو ہے استاد شیر علی کی چھت سے وہ ابھی نظر آ رہی ہے، انشاءاللہ جب بھی وہ بیٹھنے پہ آئے گی تو آپ کو اس کا جو ہے مناظر دکھائے جائیں گے۔ تو دوستو، یہ ڈبل وکٹ ٹورنامنٹ جو ہے، یہ ہمارے ایک بڑے اچھے محسن، بڑے اچھے دوست باو ناصر صاحب کے ساتھ ان کا ایک بڑا دیرینہ تعلق رہا ہے، استاد لالا محمد صدیق مرحوم، اور انہوں نے کافی عرصہ پران میجر جار والی چھت سے باو ناصر صاحب کے ساتھ مل کے شوق بھی کیا ہے۔ انہی کے نام پہ یہ جو ٹورنامنٹ تھا یہ اڑایا گیا ہے۔ یہ مرزا سلیم ہے جی، طیب، عثمان، وحید انجم، اسی طرح حمزہ جٹ، یہ تمام دوست اب آپ مجھے دیکھ رہے ہیں۔ اس طرح نیچے اگر آپ دیکھیں تو آپ اندھیرا جو ہے وہ سائڈوں پہ، یہ رات کے جو مناظر ہیں، یہ ابھی لائٹیں تقریباً آن ہو چکی ہیں، یہ رات کے مناظر میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ انشاءاللہ جو ہی یہ کبوتر بیٹھنے پہ آئے گا تو آپ کو اس کے بیٹھنے کا منظر بھی دکھایا جائے گا۔ تو دوستو، ابھی تک کی صورت حال یہ ہے، بھائی نومی کا کوئی نہیں بیٹھا جی، خلیفہ نومی جوڑا کی چھت سے یہ آواز ہے کہ ان کا کوئی کبوتر ابھی تک نہیں بیٹھا۔ اس طرح آپ تھوڑی دیر پہلے امیر بٹ ہیں فیروز آباد سے، وہ میرے ساتھ ٹیلی فون پہ تھے، تو عامر بٹ آف فیروز آباد کا وہ کہہ رہے تھے کہ اس کے دو کبوتر جو ہیں وہ سامنے آئے ہوئے ہیں شام کی اذانوں کے بعد۔ تو بس یہ کچھ تھوڑی سی صورت حال ہے دوستو۔ تو اس ٹورنامنٹ میں دوستو، یہ شاہنوار شوکت ہیں جی، وہ کہہ رہے ہیں لالا جی کیا حال ہیں، ویری گڈ جاب لالا جی، تھینک یو جی۔ محمد ادریس شکریالیا، میں نظر آدھی پیا اتنے نا، دوجے کا کی پوزیشن ہے، دوجا بھی اتنے چمکا، ٹائم کیوں ہے جی؟ چھ
5 بج کے پہنچ نہیں تقریباً 5:50 ہو چکے ہیں دوستو، شام کی اذانیں یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اندھیرا ہو چکا ہے، اور صرف اور صرف ان 10 چھتوں میں سے خلیفہ نومی جوڑا گجرات فرحان میرج آر والی چھت سے ان کا کوئی کبوتر ابھی تک نہیں بیٹھا۔ تھوڑا جا راؤ جو راؤ ہاں اس طرح جج بٹ فلی پور شرکی جی ان کا بھی آواز ہے کہ ان کے بھی دو کبوتر جو ہیں جی السلام اور وحید انجم جی بڑی مہربانی۔ اس طرح ملک علی رضا ہیں جی، علی بھائی کیا حال ہیں آپ کے، ٹھیک ہیں؟ یہ غالبن جی اپنا قلعہ دیدار سنگھ سے بال شریف سے ہیں، ملک علی رضا کہو جی کدھر جی یہ دوستو ابھی آواز آئی ہے کہ استاد چودھری محمد نمبردار آف گرالی گجرات ان کا تیسرا کبوتر جو ہے 5:44 جی 44 منٹ جی 5:44 پر استاد چودھری محمد انور نمبردار آف گرالی گجرات ان کا تیسرا کبوتر جو ہے وہ بیٹھا ہے۔ اسی طرح خلیفہ نومی جوڑا کا ابھی تک کوئی کبوتر، ان کی کوئی آواز نہیں آ رہی، ان کا کوئی کبوتر سامنے تھے تینوں شو تھے ان کے کبوتر، اللہ کرے جی تمام دوستوں کے کبوتر بیٹھے ہیں۔ دیکھو یار کبوتر نو دھیان کرو، سیدھا دھیان کرو نا، ایک اٹھے دیکھو۔ تو دوستو یہ ملک ندیم ہے، کیا رپورٹ ہے جی؟ رپورٹ یہ ہے، ان کی رپورٹ یہ ہے کہ ان کے ملک جی ان کا ایک کبوتر 2:46 پر بیٹھا تھا اور دو کبوتر ان کے شو ہیں ابھی، یہ ڈبی مادہ ہے ان کی ایک وہ نظر آ رہی ہے اور اس کے ساتھ دوسرا کبوتر بھی تھا وہ بھی، یہ اندھیرا پڑنے سے پہلے وہ شو ہوا ہے۔ گل سن ادھر اٹھے نا ادھر ہوئے نا مجھے پیچھا کرے نا پیچھا کرا مجھے یہ تو میں کھلو جاؤں اگر مجھے ٹوٹن تو نہیں لگی پھڑے نا ذرا ایک منٹ کیمرہ اچھے اچھے اتنے آتا تھا اس اسکرین کے اپنے بند اگے بھی نہیں بھائی نے ہمیں بند کرایا کام اتنے ہاتھ رکھو موڈے پہ لالا جی ویکھ کے تو دوستو یہ چودھری نعیم کی ایک مادہ جو ہے وہ بالکل بیٹھنے کے قریب ہے، ہاں یہ یہ دوستو اگر آپ دیکھیں ہاتھ تر رکھو جی پیچھے ہو پیچھے ہو جاؤ پیچھے ہو جاؤ، یہ دوستو یہ دوستو آپ کے سامنے چودھری نعیم کا دوسرا کبوتر بیٹھا ہے، کتنے بجے جی؟ 5:54 پہ جی، کیوں جی؟ پانچ 55 پہ جی، یہ جو کبوتر میں نے آپ کو دکھایا ان کا دوسرا کبوتر ان کا 5:55 پر چودھری نعیم کا یہ کبوتر بیٹھا ہے۔ دوجی نو ویکھو یار ہوں دوسری لالا جی وہ انجا ہوئے وہ ہی جی ڈسکو آیا جڑا پہلے دے رہے ہو بیٹا ہے جی ہاں ڈسکو جی54 منٹ جی 5:54 پر جی چودھری نعیم کا یہ دوسرا کبوتر بیٹھا ہے۔ منجی نٹ روڈ کھڑے ہو
سارے کھلوتے ہیں یار. ہی آئی ہے نا راجا نوید صاحب ہیں جی, شاید لطیف ہیں, محمد سمیر بھائی ہیں, وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں. دیکھو جی دیکھو, تا دیکھو جی, دیکھ رہے ایک بیٹھا جی, دوسرا ڈبی تے کبوتر ایک رہندا تے لگ ہویا, ایک بیگ دو بیگ نے ایک رہندا بیٹھا جی, 555 چ رہندا. یہ سیٹ ماجد ہیں جی, رانا شہزاد استاد بودی بٹی, ماشاء اللہ جی لاہور سے. بودی بھائی کیا حال ہیں؟ راجہ عمر جی وہ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں. یہ بڑا ایک دیرینہ تعلق ہے جی استاد بودی بٹی کا, استاد امتیاز چیئرمین صاحب سے. وقار مہر ہیں جی, علی شاہ بھائی ہیں جی, اعجاز بٹ ہیں جی, چودھری نور زمان ڈوگا, ماشاء اللہ جی. لالا جی کتنے کبوتر ہیں. تو چودھری نور بھائی, آج یہ جو ٹورنامنٹ ون ڈے اڑایا گیا ہے گجرات میں ڈبل وکٹ کے نام سے, اس میں 3 کبوتر اڑائے گئے تھے, 2 کا ٹائم نوٹ ہونا تھا, اور میں جس چھت پر ہوں اس چھت کے ابھی تک 2 کبوتر بیٹھے ہیں. ایک کبوتر ان کا اب تیسرا شو ہوا ہے, پہلا ان کا 2:46 پہ, اور دوسرا کبوتر جو تھا ان کا وہ 5:54 پر بیٹھا ہے. اور اسی طرح خلیفہ نومی جوڑا کی چھت سے ابھی تک جو ہے کوئی کبوتر نہیں بیٹھا. یہ دوستو اگر آپ پیچھے دیکھیں رات کے مناظر, بڑے خوبصورت مناظر. گنڈو شیر علی کدھر ٹر گیا؟ فنی زمانے کو بس اتھی اتھے جال روپے نا, ایسے جال روپے کر کے رکھ میں لینا, لے جانا آپ سب لے جانا, نہ کوئی مت نہیں.